बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं इशाल अली। ऑफिस से बैठी हुई थी, सोचा यहीं से आपके लिए व्लॉग करूं। सुबह से तकरीबन 10 बजे से मैं खुद ऑफिस में हूं, ऑन स्क्रीन बैठी हुई थी और लम्हा ब लम्हा जिस तरह से हम लोग आप लोगों को बाखबर रखे हुए थे और ख़ुद भी ज़ाहिर है हमारे नुमाइंदगान बाहर फील्ड में मौजूद थे जो हमें बता रहे थे, पल पल की खबर दे रहे थे। इमरान खान ने जुमे का रोज़ तय किया था और 11 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया था। लिबर्टी चौक डेस्टिनेशन रखी गई थी कि यहाँ पर तमाम कारकुनान जमा होंगे और फिर यहाँ से काफ़िला जो है वो इस्लामाबाद के लिए रवां दवा होगा। अच्छा, पहले ये समझा जा रहा था कि मैं खुद भी ये समझ रही थी कि शायद रातों रात इस्लामाबाद पहुँच जाएंगे, लेकिन आज शेख रशीद ने ये बताया कि 4 नवंबर की डेडलाइन है, 4 नवंबर तक हमने इस्लामाबाद पहुँचना है और जहाँ पर रात को काफ़िला पहुँचा करेगा वहीं पर वो क़याम करेगा और वहाँ से अगले दिन रवाना होंगे। कारकुनान ने भी ये बताया कि जिस तरह से लॉन्ग मार्च जा रहा है, बहुत ही डिले का शिकार है लॉन्ग मार्च, और हम भी यही देख रहे हैं कि लॉन्ग मार्च जो है ना बड़ा ही स्लो स्पीड के साथ चल रहा है। लॉन्ग मार्च का 11 बजे का वक्त था, लेकिन इमरान खान ज़मान पार्क से ही बहुत लेट निकले हैं। 2:30 से 3 बजे के करीब वो ज़मान पार्क से निकलते हैं और फिर वो काफ़िले को ज्वाइन करते हैं और वहाँ पर आके वो खिताब करते हैं। खिताब में उन्होंने कारकुनान से अपनों से हल्फ भी लिया कि मुझे हल्फ दो कि तुम लोग मेरे साथ हो इस आज़ादी मार्च में, इस हकीकी आज़ादी मार्च में तुम लोग मेरे साथ हो और तुम लोग आइन की पासदारी के लिए ये जंग लड़ोगे। तो तमाम जो कारकुनान थे, ये अब मैं वही बार बार कहती होती हूँ कि इमरान खान की अपनी पर्सनैलिटी करिश्मा है। इमरान खान को लोग इतना पसंद करते हैं, उनकी पॉपुलैरिटी है कि लोग उनके साथ दोबारा खड़े होते हैं। लेकिन खान का भी ये काम था कि खान कुछ करके दिखाता। खान को अगर इतनी मकबूलियत मिली थी, खान जो कि दुनिया मानती, दुश्मन भी मानते हैं खान के, अपोजिशन भी मानती है कि एक मकबूल लीडर तो हैं खान। हम देखते हैं कि इमरान खान को उस तरह से फ़ायदा उसका है कि इमरान खान के पीछे अवाम लब्बैक कहती है और अवाम जो है उनके पीछे खड़ी हो जाती है। अच्छा, जहाँ तक बात जो है वो इमरान खान के लॉन्ग मार्च के कामयाब होने की है, तो वो अगर पावर शो करना चाहते हैं, अगर वो लोगों को ये दिखाना चाहते हैं कि वो कितने मकबूल लीडर हैं, तो लोग मान चुके हैं। इवन अपोजिशन मानती है कि वो बहुत ही मकबूल लीडर हैं, लेकिन अगर वो अपने जो मकासद हैं उनके वो मनमाने में नाकाम रहते हैं तो फिर इस लॉन्ग मार्च का कोई फ़ायदा नहीं है। उनके जो मकासद हैं या उनकी जो डिमांड्स हैं वो तो वही हैं कि इलेक्शन अनाउंस करवाए जाएँ, फिलफॉर इलेक्शन जो है वो करवाए जाएँ और आर्मी चीफ का जो तकर्रुर है वो लेट किया जाए, वो आने वाला वज़ीर आज़म करे। तो अगर उनकी डिमांड मान ली जाती हैं तो फिर तो लॉन्ग मार्च कामयाब है। लेकिन अगर वो सिर्फ पावर शो करने जा रहे हैं, ये अपनी मकबूलियत मनवाने के लिए जा रहे हैं, तो ये मकबूलियत वो 2014 में भी अपनी मनवा चुके हैं। इससे पहले हमने 126 दिन का लॉन्ग मार्च और धरना भी उनका देखा है। एक शानदार धरना था, अवाम का एक समंदर था जो ठाठे मारता समंदर उनके साथ खड़ा था। आज भी हमने देखा मकबूलियत उनकी वैसी की वैसी है, मकबूलियत में किसी किस्म की कोई कमी नहीं आई है, बल्कि पहले से ज़्यादा बढ़ गई है। हमने देखा कि बाहर से भी बहुत सारे लोगों ने उनको ज्वाइन किया है, दीगर कंट्री से भी, लंदन अमेरिका से भी जो फैमिलीज़ पाकिस्तानी वहाँ पर रहती हैं वो उन्होंने आके यहाँ पर ज्वाइन किया है। तो इससे तो ये बात वाज़ेह होती है कि इमरान खान की मकबूलियत में किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, बल्कि रोज़ बरोज़ उनकी मकबूलियत में इजाफा होता जा रहा है। अच्छा, जिस तरह से इमरान खान का एक लाहेमल जो उन्होंने तरतीब दिया है कि ये काफ़िला अपने सफ़र की तरफ, अपनी मंजिल की तरफ गामजन हो जाएगा, तो एक रात के वक्त सफ़र को रोक देना, फिर पब्लिक का वहाँ पर स्टे कर लेना, कुछ लोग करेंगे, कुछ लोग ज़ाहिर है घरों को चले जाएंगे, एक जो मोमेंटम बना हुआ होगा क्या वो टूट नहीं जाएगा? क्या इतने दिन के बीच में जो डिले आएगा इस्लामाबाद पहुँचने तक, बहुत सारी फैमिलीज़ हैं बीच में, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, तो क्या वो तमाम लोग इस्लामाबाद तक जा पाएंगे? क्या वो इतना सफ़र कर पाएंगे या रातों को स्टे कर पाएंगे? खैर, इमरान खान के साथ जितने उनके खिलाड़ी या कारकुनान मौजूद होते हैं वो बड़े हौसले उनके बुलंद हैं और उसकी वजह शायद ये भी है कि इमरान खान के जो जलसे होते हैं, धरने होते हैं, लॉन्ग मार्च होते हैं, उनमें खून गरमाने के लिए नगमे, पार्टी नगमे और बड़ा म्यूज़िक बजाया जाता है। तो एक अवाम जो बड़ी पुरजोश होती है, बड़े उनका खून जो वो ठाठे मार रहा होता है, तो वो बड़े ही पुरजोश होकर इनमें शिरकत करते हैं। अब जी बात यही है कि उनकी डेस्टिनेशन जो है वो इस्लामाबाद है। अगर इस्लामाबाद पहुंच जाते हैं, जो कि दाखिली और खारजी रास्ते वैसे तो इस्लामाबाद के खुले हुए हैं, लेकिन क्योंकि इमरान खान के इस लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए भी खास से सख्त इंतजाम किए गए हैं, सिक्योरिटी के हाई अलर्ट इंतजाम हैं। कोई 13,000 के करीब जो हैं वो पुलिस एहलकार, रेंजर्स फोर्सेस वहाँ पर लगा दी गई हैं, तैनात कर दी गई हैं, कंटेनर्स जगह जगह लगा दिए गए हैं। इस्लामाबाद को तकरीबन ये कहा जा सकता है कि बंद कर दिया गया है। तो अगर दाखिली और खारजी रास्ते बंद होंगे तो इस्लामाबाद में पहुंचेंगे कैसे? लेकिन अभी इसमें काफ़ी दिन बाकी हैं, क्योंकि अगले जुमे तक शेख रशीद ने ये कहा है कि वहाँ पर पहुंचना है और अगले जुमे तक उन्होंने डेडलाइन दी। अगले जुमे तक हालात क्या होते हैं, हो सकता है कि रास्ते खोल दिए जाएं
اور عمران خان کو وہاں پر جانے کی اجازت دے دی جائے. لیکن ابھی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ڈی سی کی طرف سے یہ کہا گیا ہے, ڈی سی اسلام آباد کی طرف سے, کہ وہ H9 میں اور G11 میں, مطلب جو ریڈ زون ہے وہاں پر جلسے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جائے گی. ریڈ زون میں جتھوں کو اس طرح سے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی, کیونکہ اس سے پہلے بھی وائلیشن انہوں نے کہا ہوئی ہے پارٹی کی طرف سے, تحریک انصاف کی طرف سے کہا یہی جاتا ہے کہ توڑ پھوڑ نہیں کی جائے گی, پرامن احتجاج ہوگا, پرامن لانگ مارچ ہوگا یا پرامن دھرنا ہوگا. لیکن اس سے پہلے بھی وائلیشن کی گئی ہے پارٹی کی طرف سے, سو اب ان کو اجازت نہیں دی جا رہی ہے. بہرحال اگر اجازت نہیں دی جائے گی تو پھر تصادم ہوگا, اور جب آپس میں ٹکرائیں گی حکومت اور پی ٹی آئی تو نتیجہ کیا نکلتا ہے وہی جو ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں کہ ناخوشگوار واقعات پیش آتے ہیں, لوگوں کو بہت کچھ سہنا اور دیکھنا پڑتا ہے. تو اللہ نہ کرے اس طرح کا کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے, کیونکہ پاکستان اب اس وقت اس سچویشن میں کسی بھی ناخوشگوار واقعے کا متحمل نہیں ہو سکتا. پہلے ہی ہم ارشد شریف صاحب کو کھو کے بیٹھے ہیں, ارشد شریف صاحب کا دکھ ابھی کم نہیں ہوا, وہ شہادت جو ہے ابھی ہم نے اس کو قبول کیا ہے کسی نہ کسی طرح سے, وہ سانحہ گزرا ہے, اور اس کے بعد اب ہم کسی طرح کا پاکستان کے اندر اس طرح کی سچویشن کو ہم برداشت نہیں کر سکیں گے. جہاں تک بات رہی عمران خان کے لانگ مارچ کے کامیاب ہونے کی, تو دو ہی صورتیں ہیں. عمران خان کا لانگ مارچ اگر پاور شو ہے صرف, تو پاور شو تو پھر وہ پہلے بھی کر چکے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ ایک اچھا پاور شو کر سکتے ہیں, ان کی پاپولیرٹی میں بھی کوئی کمی واقع نہیں ہوئی ہے. اچھا, دوسرا میں یہ کہوں گی کہ اعظم سواتی نے جس طرح سے آج سامنے آ کے اعظم سواتی صاحب نے 2 نام لیے ہیں, وہ 2 نام جو ہیں وہ آپ سب نے سنے ہوں گے. اعظم سواتی نے جس طرح سے لیے, اداروں کے اوپر اس طرح سے اٹیک کرنا. کل ایجنسیز, میں پہلے بھی پچھلے شو میں بھی کہہ چکی ہوں کہ ہم نے مجبور کر دیا شاید خود ایجنسیز کو کہ وہ خود آ کے اس طریقے سے کھلے عام بات کریں, اپنا موقف دیں, آن سکرین کیمرہ کے سامنے آ کے میڈیا کو اپنا موقف دیں. اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا کہ پاکستان کی آرمی یا پاکستان کی جو ایجنسیز ہیں ان کے چیف آ کے سامنے بیٹھیں آپ کے, اور میڈیا کو آ کے اس طرح سے اپنا موقف دیں اور تمام جو حقائق ان کے سامنے رکھیں. لیکن یہ پہلی بار ہوا ہے میری ہوش میں, تو یہ پہلی بار ہو رہا ہے, شاید آپ لوگوں نے اس سے پہلے دیکھا ہو یا سنا ہو. اب جو حالات ہیں, اللہ نہ کرے کہ مارشل لاء کی طرف جائیں, لیکن عمران خان آج بھی اپنی اسپیچ میں بھی کھلے عام یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ ہاں لگا دو مارشل لاء. اگر یہ صورتحال جو وہ کنٹرول نہیں ہوتی ہے تو شاید اسی طرف جاتا ہوا ہم دیکھیں گے ملک کو, اور ملک کے حالات جو مزید کشیدہ بھی ہو سکتے ہیں. عمران خان جو ہے وہ ان کے نعرے میں بھی یہی کہا جاتا ہے, وہ اپنی اسپیچ میں آج یہی کہہ رہے تھے کہ خون خرابے کی سیاست نہیں چاہیے, ہمیں کرسی کے لیے ہم جنگ نہیں لڑ رہے ہیں, ہم سیاست کے لیے جنگ نہیں لڑ رہے ہیں, ہم جنگ لڑ رہے ہیں حقیقی آزادی کے لیے, اپنے آنے والی نسلوں کو آزاد کروانے کے لیے, آئین کی پاسداری کے لیے. تو اگر ان کا موٹو یہی ہے, ان کا مقصد یہی ہے, تو یقیناً جو ہے وہ ان کے ساتھ تمام اس وقت قوم کھڑی ہے, پاکستانی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن اگر ان کے مفادات, ان کی کرسی ہے, ان کی سیاست ہے, تو پھر انہیں خود بخود جو ہے وہ اس کا جواب بھی مل جائے گا. جہاں تک بات اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ کی ہے, میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ادارے اس چیز میں سیاست میں انوالو ہیں تو اب تک بہت کچھ ہو چکا ہوتا. اگر ادارے یہ کہتے ہیں کہ ہم سیاست سے دور ہیں اور ہم دور رہنا چاہتے ہیں, جس طرح سے آرمی چیف نے خود یہ کہا کہ ہم دور ہیں, ہم دور ہی رہنا چاہتے ہیں, اور جس طرح سے کل DGISI نے کہا کہ اگر آپ کا چیف اتنا کرپٹ ہے, آپ کا چیف جو ہے وہ غلط ہے, تو پھر آپ اس کو دوبارہ سے ایکسٹینشن کیوں دینا چاہتے ہیں, آپ اس کو ایک بار پھر اس کی مدت پوری ہو جانے کے بعد آپ اس کو ایکسٹینشن آفر کیوں کرتے ہیں. بات تو سچ ہے, اگر آپ کا چیف جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, آپ کا آرمی چیف ٹھیک نہیں ہے, یا آپ کا سپہ سالار ٹھیک نہیں ہے, تو آپ اس کو دوبارہ سے آفر کیوں کروا رہے ہیں. اور پھر آپ بند دروازوں کے پیچھے ایک میٹنگ کرتے ہیں, بند دروازوں کے پیچھے آپ کچھ اور بولتے ہیں, اور آپ جب اسکرین پر آتے ہیں یا آپ لوگوں کے سامنے, عوام کے سامنے آتے ہیں, تو آپ کا موقف کچھ اور ہوتا ہے. تب آپ اسی سپہ سالار کو غلط ٹھہراتے ہیں, اسی سپہ سالار کو آپ کرپٹ ٹھہراتے ہیں, انہی کو آپ ایاز میر صادق اور میر جعفر کہتے ہیں. لیکن آپ بیہائنڈ دا سین یا آپ بیک ڈور رابطے جب کرتے ہیں, آپ رات کے اندھیرے میں یا رات کی تاریکی میں جب آپ جاتے ہیں, تو آپ ان سے میٹنگ جب کرتے ہیں, تو آپ ان سے اپنے غیر آئینی, غیر قانونی مطالبات ان کے سامنے رکھتے ہیں. جس طرح سے کل DGISI یا ISPR نے جس طرح سے بیان دیا, اگر آپ اس کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں, آپ چیلنج کرتے ہیں, تو سمجھ میں آتا ہے کہ وہ جو کل ہونے والی پریس کانفرنس تھی اس میں کوئی سچائی نہیں تھی. لیکن کیونکہ آپ نے اس کے لیے کوئی جوابی کانفرنس نہیں کیا, آپ نے عوام کو کلیئر نہیں کیا, عوام کے دماغوں میں جو تحفظات ہیں یا عوام کے جو ذہنوں میں ایک ابہام پیدا ہو گیا اس صورتحال کے بعد, جب DGISI اور ISPR کی جانب سے جب کانفرنس کی گئی اور بڑے کھلے الزام لگائے گئے ہیں, بڑے کھلے الفاظ میں یہ کہا گیا ہے کہ سلمان اقبال اس میں ملوث ہیں, ARY خود اس میں ملوث ہے, اور عمران خان اور PTI جماعت خود اس میں ملوث ہے.
آپ نے ان بیانات کی تردید نہیں کی ہے، آپ نے آ کے ان کو جھٹلایا نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کوئی سچائی ہے۔ آپ نے سائفر کا جس طرح سے معاملہ کل اٹھایا گیا پریس کانفرنس میں کہ سائفر کے پیپرز جس طرح سے آپ نے لہرائے، آپ نے عوام کو بیوقوف بنایا، آپ نے عوام کو ورگلانے کی کوشش کی، جبکہ سائفر کی جو حقیقت تھی اس وقت ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ اس حقیقت کو سامنے لایا جائے، لیکن اس وقت کی جو موجودہ حکومت تھی اس نے ہمیں روک دیا۔ تو کیا اس کے پیچھے آپ خود موجود ہیں؟ کیا اس کے پیچھے ساری آپ کی سازش ہے؟ تو خان صاحب اب جو حقیقت ہے وہ عوام کے سامنے آنے دیں، اب آنکھوں کے اوپر سے پردہ ہٹنے دیں۔ اب صرف لانگ مارچ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ لانگ مارچ آپ کا کامیاب ہوتا ہے یا ناکام ہوتا ہے، عوام حقائق جاننا چاہتے ہیں، عوام سچائی کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، عوام کو مزید گمراہ کرنا بند کر دیں۔ وہ کسی بھی جماعت کی طرف سے ہے، چاہے نون لیگ کی طرف سے ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے ہے، عوام کو مزید گمراہ کرنا چھوڑ دیں۔ بہت شکریہ، مجھے دیجیے اجازت، مزید بھی آپ کو باخبر رکھیں گے لانگ مارچ کے حوالے سے بھی اور دیگر جو صورتحال ہے پاکستان کی اس کے حوالے سے بھی۔ تھینک یو۔